बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद साजिद। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आपका शुक्रगुजार हूं कि आपने हमारी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, मरीम नवाज साहिबा, उनकी जो थायराइड है, ग्लैंड के अंदर जो एक इशू बना हुआ है, उसके हवाले से, उस डिजीज़ के हवाले से अहम तरीन अपडेट हैं जो आप तक शेयर करने वाले हैं हम। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, लाइक भी कर दीजिएगा, हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आप तक फर्दर इंफॉर्मेशन पहुंचा सकें। इमरान खान साहब की 24 नवंबर की कॉल के बाद मरीम नवाज साहिबा जो है वो एक दो दिन पहले, अब कह सकते हैं कि कॉल के दौरान, क्योंकि इन लोगों को तो पता था इमरान खान साहब क्या करने वाले हैं। मरीम नवाज साहिबा और नवाज शरीफ साहब जो है वो अमेरिका चले गए और मरीम नवाज साहिबा की बीमारी के हवाले से बड़ी खतरनाक खबरें आ रही थी कि भाई मरीम नवाज साहिबा को अल्लाह ना करे गले का कैंसर है, वो कैंसर के आर्जे में मुब्तला हैं। ये मुख्तलिफ सहाफ़ियों ने भी खबरें दी हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ लोग थे, बड़े आप कह सकते हैं कि असूख वाले लोग थे, उन्होंने ये खबर दी थी कि भाई मरीम नवाज साहिबा को जो है वो गले का कैंसर हो चुका है। लेकिन मरीम नवाज साहिबा जब अमेरिका के अंदर गई, उन्होंने वहां अमेरिका से फिर वापस आई तो लंदन में आके उन्होंने जब क्याम किया तो उन्होंने एक मीडिया टॉक की जिसमें उनसे सवाल किया गया। उन्होंने कहा कि भाई देखें, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं अपनी बीमारी के ऊपर चीज़ें डिस्कस करना नहीं चाहती थी। मैं ये नहीं चाहती कि मैं अपनी बीमारी के एवज जो है वो अपनी हमदर्दियाँ समेटूँ, मैं अपनी बीमारी के एवज लोगों की हमदर्दियाँ समेट के अपना वोट बैंक बनाऊँ। मेरी ये तरबियत नहीं है। और दूसरी बात यह है, हम वो लोग नहीं हैं जो किसी की बीमारी के ऊपर या किसी की मौत के ऊपर हम सियासत करें। ये मरीम नवाज साहिबा ने बात की है। अब मरीम नवाज साहिबा की इस बयान के बाद उन्होंने ये बताया कि भाई देखें, मेरे मुतालिक सोशल मीडिया के ऊपर एक खबर जो है वो बहुत ज़्यादा वायरल की गई कि मरीम नवाज को गले का कैंसर है। उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह मुझे गले का कोई कैंसर नहीं है, हाँ मेरे थायराइड ग्लैंड का इशू है। और बीबीसी ने एक रिपोर्ट बनाई है, कि अच्छा, मरीम नवाज साहब ने बात की कि मेरा थायराइड ग्लैंड का इशू है और मुझे कहा जा रहा था कि भाई आपने पाकिस्तान से इलाज क्यों नहीं करवाया। तो मैं उनकी इंफॉर्मेशन के लिए ये बात बताना चाहती हूँ कि ये जो मैं जिस आर्ज़े में मुब्तला हूँ, इसका इलाज सिर्फ और सिर्फ दो जगहों से हो सकता है, एक अमेरिका, एक स्विट्ज़रलैंड। उन्होंने कहा स्विट्ज़रलैंड में 1 साल पहले मेरी सर्जरी हुई है, उसके बाद मैं वापस आ गई। अमेरिका के अंदर अब मेरा ट्रीटमेंट जो है हुआ है कुछ, और कुछ दिनों बाद जो है मैं वापस आ जाऊंगी मुल्क के अंदर। तो अब मरीम नवाज साहिबा के मुतालिक जो खबरें थी कि भाई उनको गले का कैंसर है, तो इसका मतलब ये है कि उन्होंने गले के कैंसर की बीमारी का तो मुकम्मल तौर पे इसको डिनाई कर दिया है कि मरीम नवाज साहिबा को गले का कैंसर तो नहीं है। लेकिन ये बात दुरुस्त है कि उनको गले की बीमारी ज़रूर है और वो इस आर्ज़े में बड़े अरसे से मुब्तला हैं और मुसलसल जो है वो इलाज के लिए भी बाहर भी जाते हैं। इलाज का बहाना बना के वो सैर भी हो जाती है उनकी, वो उनका एक सियासी, जिस तरह एक पॉलिटिकल सिनेरियो है वो उसको गेन कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन बीबीसी ने फिर एक रिपोर्ट बनाई है कि क्या वाकई ही जो मरीम नवाज साहिबा को बीमारी है, जिस तरह उन्होंने बात की है कि भाई मेरी बीमारी का इलाज जो है वो सिर्फ अमेरिका और स्विट्ज़रलैंड के अंदर है। तो उन्होंने बताया है कि ये एक ऐसी गले की बीमारी है जिसमें 4 ग्लैंड्स होती हैं और उनकी सेक्रीशन होती है। उनमें अगर एक ग्लैंड भी वो परफेक्शन के साथ चीज़ों को सेक्रीट ना करे तो उसका नतीजा ये निकलता है कि आपके गले के अंदर खून के लोथड़े बन जाते हैं। जब वो लोथड़े बन जाते हैं तो वो आपको अंदर से जो है वो बहुत ज़्यादा डैमेज करते हैं, आपको पेन भी फील होता है, इसके अलावा आपको बोलने में भी इशू बनता है। और अगर इसका परफेक्ट टाइम के ऊपर अगर इसका इलाज ना करवाया जाए तो ये चीज़ वक्त के साथ साथ जानलेवा भी हो सकती है। अब मरीम नवाज साहिबा की रिपोर्ट के मुताबिक उनका इलाज जो था वो अमेरिका और स्विट्ज़रलैंड के अलावा कहीं नहीं हो सकता। लेकिन बीबीसी ने रिपोर्ट बनाई है कि इसका इलाज पाकिस्तान में नहीं है, लेकिन यूरोप के अंदर, अमेरिका के अलावा और भी बहुत सारे कंट्रीज हैं जिसमें इस बीमारी का इलाज जो है वो किया जा सकता है। लेकिन मरीम नवाज साहिबा ने इन 2 कंट्रीज का इंतखाब क्यों किया? अब लंदन के अंदर जिस तरह शरीफ फैमिली के साथ हुआ वो सबके सामने है। ये लोग अगर अपनी गाड़ी से सर निकालें तो इनको चोर चोर बोला जाता है, इनके ऊपर तरह तरह के इल्जामात भी लगाए जा रहे हैं। ये सारा कुछ आपके सामने है।
امریکہ یا سوئٹزرلینڈ، اگر ہم اس کی بات کریں تو امریکہ میں پاکستانی جو کمیونٹی ہے وہ تعداد میں کم ہے۔ اگر ہم پی ٹی آئی ایکٹیوسٹ کی بات کر لیں جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایکسٹریمسٹ ایکٹیوسٹ ہیں، پی ٹی آئی کے ورکرز ہیں، تو وہ امریکہ میں ان کی اتنی تعداد نہیں دیکھنے کو ملی ابھی تک۔ لیکن اگر ہم لندن کی بات کریں تو لندن میں پاکستان کی تحریک انصاف کی بڑی فین فالوئنگ ہے، تو لندن کے اندر ان لوگوں کا قیام کرنا، لندن کے اندر مریم نواز صاحبہ کا علاج یا ان کا قیام وہ انتہائی ان کے لیے ٹف ہو چکا تھا، یہ لوگ منہ دکھانے کے قابل نہیں تھے۔ تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ بھائی ہم کسی ایسے کنٹری میں چلے جائیں جہاں ہمیں کم از کم یہ سارا کچھ جو ہے وہ ہم جو مسائل جو ہے وہ ہم فیس کر رہے ہیں ہمیں ان کو کم سے کم فیس کرنا پڑے اور ہماری کچھ بچت ہو جائے۔ سوئٹزرلینڈ کی اگر ہم بات کریں تو سوئٹزرلینڈ ایک ایسا کنٹری ہے جس کا سیاست کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ دوسرے جتنے بھی کنٹریز ہیں، ایک رپورٹ کے مطابق اگر ورلڈ وار 3 ہوگی تو اس میں 10 کنٹریز ایسے ہوں گے جو بچ جائیں گے، اس کے علاوہ تمام ورلڈ وار 3 کے اندر انوالو ہوں گے، چاہے وہ ایشیا کے کنٹریز ہوں، چاہے وہ یورپ کے کنٹریز ہوں، چاہے وہ افریقن کنٹریز ہوں۔ لیکن 10 ممالک ایسے ہیں جن کا جنگ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب وہ کون سے کنٹریز ہیں؟ ان میں ایک کنٹری جو ہے وہ سوئٹزرلینڈ بھی شامل ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سوئٹزرلینڈ کنٹری ایسا ہے جہاں آپ لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ آپ کو یہ جو پولیٹیکل کشمکش ہے یا پولیٹیکل سینیریو آپ کو بہت کم دیکھنے کو ملتا ہے۔ سوئٹزرلینڈ کے اندر عمران خان صاحب کے جو فین فالوئنگ ہے، ویسے تو وہ انٹرنیشنل سیلیبریٹی ہیں لیکن وہاں تعداد کم ہے۔ اس کے علاوہ وہاں قوانین بہت زیادہ ہیں، قوانین کے علاوہ وہاں پر مورل ویلیوز بہت زیادہ ڈیولپڈ ہیں، یعنی اگر آپ نے کسی کے اوپر تنقید بھی کرنی ہے تو آپ اس کو گالی نہیں دے سکتے۔ یہ سوئٹزرلینڈ کے قانون کے اندر شامل ہے۔ اس کے علاوہ سوئٹزرلینڈ جو ہے وہ اقوام متحدہ کا رکن کنٹری بھی نہیں ہے، یعنی اس کے پاس اقوام متحدہ کی رکنیت ہی نہیں ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ سوئٹزرلینڈ پر امن کنٹری ہے، وہاں آپ کسی شخص کو ٹینٹ نہیں کر سکتے۔ تو ان لوگوں نے فیصلہ کیا کہ بھائی ہم کیوں نہ کسی ایسے کنٹری میں چلے جائیں جہاں ہماری جان بچ جائے، جہاں ہم عزت سے رہیں، تھوڑے دن رہیں لیکن عزت سے رہیں۔ اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم سوئٹزرلینڈ اور امریکہ کے اندر جائیں گے، اور پھر انہوں نے یہ معاملہ بھی کرنا شروع کر دیا کہ اس کا علاج جو ہے وہ صرف سوئٹزرلینڈ اور صرف امریکہ کے اندر ہی ہے۔ لیکن مریم نواز صاحبہ سے یہ سوال کرنا چاہیے کہ بھائی آپ کے والدین جو ہیں وہ 40 سال پاکستان میں حکومت کر چکے ہیں، آپ نے کم از کم کوئی ایسا ہسپتال نہیں بنوایا، کم از کم آپ اپنا علاج تو کروا سکتے۔ تو آپ نے ایک ایسا کنٹری نہیں بنوایا، آپ اتنی ہائی پروفائل شخصیت ہو کر، ایک بزنس مین کی بیٹی ہو کر اور ایک ملک کے صوبے کی وزیر اعلیٰ ہو کر اگر آپ کہیں تو وہ جو ہے وہ علاج کروانے کے لیے امریکہ اور اس کو سوئٹزرلینڈ میں جانا پڑے گا۔ اللہ نہ کرے اگر عام پاکستانی اس بات میں مبتلا ہے تو اس کو علاج کہاں سے ملے گا بھائی؟ آپ تو سوئٹزرلینڈ کا خرچہ برداشت کر سکتی ہیں، امریکہ کا برداشت کر سکتی ہیں، یہاں پاکستان کے جو حالات ہیں وہ بندہ تو امریکہ جا تک نہیں سکتا، علاج تو بہت دور کی بات ہے، اس کی سرجری، اس کا ٹریٹمنٹ جو ہے وہ تو بہت زیادہ ایکسپینسو ہے، تو وہ تو ویسے امریکہ وزٹ کے لیے نہیں جا سکتا، تو ان بیچاروں کا کیا قصور ہے؟ آپ پھر بھی خوش نصیب ہیں اگر آپ کو تھائرائیڈ کا ایشو ہوا ہے تو اللہ نہ کرے، ہم نہیں چاہتے، ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ آپ کو صحت دے، اللہ آپ کو تندرستی دے۔ سیاسی اختلافات ہر شخص کے ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کو چاہیے تھا کم از کم آپ ایک ایسا ہاسپٹل ضرور بنوا لیتے جہاں کم از کم اپنا تو علاج کروا سکتے، کم از کم اپنا علاج کرواتے، کم از کم پاکستان کے وہ لوگ جو باہر نہیں جا سکتے ان کو اگر خدا نخواستہ ایسا کوئی بیماری ہو، آپ تو اس چیز سے گزر رہی ہیں، آپ کو تو اس کا بہت زیادہ جو ہے وہ اس کا تجربہ ہونا چاہیے تھا کہ کس طرح آپ کو وہاں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، کس طرح لوگ آپ کو ٹینٹ کر رہے ہیں۔ امریکہ کے اندر جب آپ جائیں یا سوئٹزرلینڈ کے اندر جائیں وہ کتنا زیادہ ایکسپینسو ہے، تو آپ کو تو یہ چیزیں سوچنی چاہیے تھی، لیکن 40 سال سے نہ ایک آپ نے ہاسپٹل بنوایا جہاں اپنا علاج کروا سکیں آپ، اس کے علاوہ آپ نے ملکی خزانے کے اوپر جو ہے وہ بوجھ بن کے آپ دوسرے کنٹریز میں چلے جاتی ہیں، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کم از کم ایسا ایک ہاسپٹل ضرور بنوا لیں، اس سے آپ کو ایک سیاسی طور پر بھی بڑا فائدہ ہوگا جہاں غریب لوگ جو ہیں وہ علاج کروا سکیں۔ عمران خان صاحب نے کینسر کا ہسپتال بنوایا، آپ کے سامنے ہے، تو کینسر کے ہسپتال نے عمران خان صاحب کو پولیٹیکلی کتنا زیادہ بینیفٹ دیا ہے یہ بھی آپ کے سامنے ہے۔
تو کم از کم پاکستان کے اندر ایسے ہاسپٹل ہونے چاہیے جہاں اس طرح کی مہلک جو بیماریاں ہیں، اللہ نہ کرے کسی کو اگر ہو جاتے، وہ اپنا علاج پاکستان کے اندر کروا سکے، کیونکہ اس کا علاج بہت زیادہ ایکسپینسو ہوتا ہے۔ مریم نواز صاحبہ کی بیماری کے حوالے سے اہم اپڈیٹس جو اب تک شیئر کی ہے۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہم آپ تک فردر انفارمیشن پہنچا سکیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔